السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، آج ہم آپ کی بارگاہ میں ایک ایسا خوبصورت ایپ کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں جو مدارس میں پڑھنے والے طلبہ اکرام اور اساتذہ، علماء اور جو بھی درس و تدریس سے شغف رکھتے ہیں اور لکھنے کا انہیں جذبہ ہے، ان کے لیے بہترین اچھا یہ ایپ ہے۔ اس کے ذریعے سے آپ جو ہیں کتنے بھی بڑے سے بڑے مضمون کو جو اردو میں ہو صحیح طور پر، اس کو آپ جو ہے ایسے ہی فوٹو کھینچ کر کے آسانی کے ساتھ اس کو بغیر لکھے ہوئے اپنے لیپ ٹاپ وغیرہ میں یا اپنی جہاں محفوظ جگہ ہے وہاں رکھ سکتے ہیں، اور پھر آسانی کے ساتھ اپنی کتاب میں اس کو جگہ دے سکتے ہیں، یعنی دوبارہ آپ کو لکھنے کی حاجت نہیں ہوگی آسانی سے۔ اس کے لیے ہم دیکھیے ذکر کرتے ہیں، سب سے پہلے یہ ہمارے پاس ٹیکس ریکوجیشن ہے، یہ ایک ہمارے پاس یہ سافٹ ویئر ہے، اس کو جا کر کے آپ اپلیکیشن کو اور پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے۔ اس کو سب سے پہلے اس کو کھولیں گے آپ، اور اس کو کھولنے کے بعد دیکھیے ہمارے کچھ اس میں ہیں پہلے سے، تو ہم یہاں پر اس کو نیا لیتے ہیں۔ یہاں پر ایک نیچے میں ایک آپشن آ گیا، اب یہاں دیکھیں آپ، یہ ہم ایک کتاب لے رہے ہیں اور اس کتاب کے ہم کچھ فوٹو کو کرتے ہیں۔ یہاں پر ہم نے اس کو کلک کیا، اب یہاں پر مانگ رہا ہے رن کیمرہ ایریا اور سلیکٹ فروم گیرلی، تو ہمارے پاس گیرلی سے نہیں لینا ہے بلکہ ہمیں ایک کتاب سے فوٹو کھینچنا ہے اس کا۔ اب دیکھیے ہم نے یہ کتاب پہ اس کو دکھایا، یہ ہمارے پاس کتاب ہے، یہاں پر ہم نے دکھایا اس کو، فوٹو کھینچ لیا ہم نے اس کا، یہ فوٹو کھینچ گیا ہمارے پاس۔ اب ہم نے اس کو اوکے بٹن پہ کلک کر دیا، اب یہ اس نے جو ہے اسکین کرنا شروع کر دیا، تو دیکھیں پورا جو ہے یہ ہو کے آ گیا، اور پورا جو ہے آپ کا بغیر ٹائپ کیے ہوئے آپ کا یہ سلیکٹ ہو گیا۔ اس کے بعد آپ یہاں سے کاپی کریں اور جس کو چاہیں آپ یہاں سے بھیج سکتے ہیں، جیسا کہ ہم یہاں بھیجتے ہیں، تو اب یہاں ہم نے بھیجا، یہ پہنچ گیا۔ اس کے بعد آپ اپنے پلے اسٹور میں جا کر کے اپنے جو ہے واٹس اپ کھولیں یا کہیں پر جا کر لیپ ٹاپ میں، اور وہاں کاپی کر کے اپنی ایم ایس ورڈ فائل میں بھی اس کو سیو کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت آسان طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔